बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब कोई दुनियावी तौर पर ऊंचे रुतबे वाला शख्स आपको कह दे कि मैं आपके साथ हूँ, तो आप तसल्ली में आ जाते हैं। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे कह रहा है कि मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ, तो आप इसको मामूली क्यों समझते हैं? इंसान ने अपने जिस्म का एक हिस्सा भी नहीं बनाया, फिर इस 206 हड्डियों के ढांचे पर एक खूबसूरत तस्वीर बनाने वाला वो कौन है? बेशक वो कायनात का अकेला खालिक व मालिक मुसव्वर अल्लाह है। बेशक सुभान अल्लाह। कायनात के अकेले खालिक मालिक राजिक रब को पहचानो, जिसने इस इंसान को वजूद दिया, जो एक दिन कुछ नहीं था, फिर एक नुत्फा था और आज अशरफुल मखलूकात है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सबको नेकी की हदायत दे और अपने नेक बंदों में शामिल करे। अल्लाह ताला आपको और आपके तमाम अहलो याल को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल-कसस की आयत नंबर 77 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तो फिमुल कुरान से बयान करूंगी, जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जो माल अल्लाह ने तुझे दिया है, इससे आखिरत का घर बनाने की फिक्र कर और दुनिया में से भी अपना हिस्सा फरामोश न कर। एहसान कर जिस तरह अल्लाह ने तेरे साथ एहसान किया है, और जमीन में फसाद बर्पा करने की कोशिश न कर। अल्लाह मुफसिदों को पसंद नहीं करता। आयत नंबर 78। तो उसने कहा, ये सब कुछ तो मुझे उस इल्म की बिना पर दिया गया है जो मुझको हासिल है। क्या उसको ये इल्म न था कि अल्लाह इससे पहले बहुत से ऐसे लोगों को हलाक कर चुका है जो उससे ज्यादा कुव्वत और जमियत रखते थे? मुजरिमों से तो उनके गुनाह नहीं पूछे जाते। इसकी तफसीर है, असल अल्फाज हैं, इन्नमा ऊतूतिहु अला इल्मिन इंदी। इसके दो मतलब हो सकते हैं। एक ये कि मैंने जो कुछ पाया है अपनी काबिलियत से पाया है, ये कोई फजल नहीं है जो इस्तेकाक के बजाय एहसान के तौर पर किसी ने मुझको दिया हो, और अब मुझे इसका शुक्रिया इस तरह अदा करना हो कि जिन नाअहल लोगों को कुछ नहीं दिया गया है, इन्हें मैं फजलो एहसान के तौर पर इसमें से कुछ दूं या कोई खैरात इस गर्ज के लिए करूं कि ये फजल मुझसे छीन न लिया जाए। दूसरा मतलब ये भी हो सकता है कि मेरे नज़दीक तो खुदा ने ये दौलत जो मुझे दी है, मेरे औसाफ को जानते हुए दी है। अगर मैं उसकी निगाह में एक पसंदीदा इंसान न होता, तो ये कुछ मुझे क्यों देता? मुझ पर उसकी नेमतों की बारिश होना ही उसकी इस बात की दलील है कि मैं उसका महबूब हूँ और मेरी रविश उसको पसंद है। यानी ये शख्स जो बड़ा आलिम फाजिल और दाना व बाखबर बना फिर रहा था और अपनी काबिलियत का ये कुछ गरूर रखता था, उसके इल्म में क्या ये बात कभी ना आई थी कि उससे ज्यादा दौलत व हशमत और कुव्वत व शौकत वाले उससे पहले दुनिया में गुजर चुके हैं और अल्लाह ने उन्हें आखिरकार तबाह व बर्बाद करके रख दिया। अगर काबिलियत और हुनरमंदी ही दुनियावी अरूज के लिए कोई जमानत है, तो उनकी ये सलाहियतें उस वक्त कहाँ चली गई थी जब वो तबाह हुआ? और अगर किसी को दुनियावी अरूज नसीब होना लाजमन इसी बात का सबूत है कि अल्लाह ताला उस शख्स से खुश है और उसके अमाल और औसाफ को पसंद करता है, तो फिर उन लोगों की शामत क्यों आई? यानी मुजरिम तो यही दावा किया करते हैं कि हम बड़े अच्छे लोग हैं। वो कब माना करते हैं कि उनके अंदर कोई बुराई है? अगर उनकी सजा उनके अपने एतराफ पर मुनहरिफ होती, इन्हें जब पकड़ा जाता है तो उनसे पूछ कर नहीं पकड़ा जाता कि बता तुम्हारे गुनाह क्या हैं। आयत नंबर 79। एक रोज वो अपनी कौम के सामने अपने पूरे ठाठ में निकला। जो लोग हयात दुनिया के तालिब थे, वो इसे देखकर कहने लगे, काश हमें भी वही कुछ मिलता जो करून को दिया गया है, ये तो बड़ा नसीब वाला है। आयत नंबर 80। मगर जो लोग इल्म रखने वाले थे, वो कहने लगे, अफसोस तुम्हारे हाल पर, अल्लाह का सवाब बेहतर है उस शख्स के लिए जो ईमान लाए और नेक अमल करे, और ये दौलत नहीं मिलती मगर सब्र करने वालों। इसकी तफसीर है, यानी ये सीरत, ये अंदाज फिक्र और ये सवाब इलाही की बख्शिश सिर्फ उन्हीं लोगों के हिस्से में आती है
جن میں اتنا تحمل اور اتنی ثابت قدمی موجود ہو کہ حلال طریقے ہی اختیار کرنے پر مضبوطی کے ساتھ جمے رہیں، خواہ ان سے صرف چٹنی روٹی میسر ہو یا کروڑ پتی بن جانا نصیب ہو جائے، اور حرام طریقوں کی طرف قطعاً مائل نہ ہو، خواہ ان سے دنیا بھر کے فائدے سمیٹ لینے کا موقع مل رہا ہو۔ اس آیت میں اللہ کے ثواب سے مراد ہے وہ رزق کریم جو حدود اللہ کے اندر رہتے ہوئے محنت و کوشش کرنے کے نتیجے میں انسان کو دنیا اور آخرت میں نصیب ہو، اور صبر سے مراد ہے اپنے جذبات اور خواہشات پر قابو رکھنا، لالچ اور حرص و آز کے مقابلے میں ایمانداری اور راست بازی پر ثابت قدم رہنا، صداقت و دیانت سے جو نقصان بھی ہوتا ہو یا جو فائدہ بھی ہاتھ سے جاتا ہو اسے برداشت کر لینا، ناجائز تدبیروں سے جو منافعت بھی حاصل ہو سکتی ہو اسے ٹھوکر مار دینا، حلال کی روزی خواہ بقدر صدر مکھ ہی ہو اس پر کانے اور مطمئن رہنا، حرام خوروں کے ٹھاٹ دیکھ کر رشک و تمنا کے جذبات سے بے چین ہونے کے بجائے اس پر ایک نگاہ غلط انداز بھی نہ ڈالنا، اور دل سے یہ سمجھ لینا کہ ایک ایماندار آدمی کے لیے اس چمکدار گندگی کی بنسبت وہ بے رونق طہارت ہی بہتر ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے اس کو بخشی ہے۔ رہا یہ ارشاد کہ یہ دولت نہیں ملتی مگر صبر کرنے والوں کو، تو اس دولت سے مراد اللہ کا ثواب بھی ہے اور وہ پاکیزہ ذہنیت بھی جس کی بنا پر آدمی ایمان و عمل صالحہ کے ساتھ فاقہ کشی کر لینے کو اس سے بہتر سمجھتا ہے کہ بے ایمانی اختیار کر کے ارب پتی بن جائے۔ آیت نمبر 81، آخر کار ہم نے اسے اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا، پھر کوئی اس کے حامیوں کا گروہ نہ تھا جو اللہ کے مقابلے میں اس کی مدد کو آتا، اور نہ وہ خود اپنی مدد آپ کر سکا۔ آیت نمبر 82، اب وہی لوگ جو کل اس کی منزلت کی تمنا کر رہے تھے کہنے لگے افسوس ہم بھول گئے تھے کہ اللہ اپنے بندوں میں سے جس کا رزق چاہتا ہے کشادہ کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے نپا تلا دیتا ہے، اگر اللہ نے ہم پر احسان نہ کیا ہوتا تو ہمیں بھی زمین میں دھنسا دیتا، افسوس ہم کو یاد نہ رہا کہ کافر فلاح نہیں پایا کرتے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی اللہ کی طرف سے رزق کی کشادگی اور تنگی جو کچھ بھی ہوتی ہے اس کی مشیت کے بنا پر ہوتی ہے، اور اس مشیت میں اس کی کچھ دوسری ہی مصلحتیں کار فرما ہوتی ہیں۔ کسی کو زیادہ رزق دینے کے معنی لازماً یہی نہیں ہے کہ اللہ اس سے بہت خوش ہے اور اسے انعام دے رہا ہے، بسا اوقات ایک شخص اللہ کا نہایت مغضوب ہوتا ہے مگر وہ اسے بڑی دولت عطا کرتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ آخر کار یہی دولت اس کے اوپر اللہ کا سخت عذاب لے آتی ہے۔ اس کے برعکس کسی کا رزق تنگ ہے تو اس کے معنی لازماً یہی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہے اور اسے سزا دے رہا ہے، اکثر نیک لوگوں پر تنگی اس کے باوجود رہتی ہے کہ وہ اللہ کے محبوب ہوتے ہیں، بلکہ بارہا یہی تنگی ان کے لیے خدا کی رحمت ہوتی ہے۔ اس حقیقت کو نہ سمجھنے ہی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی ان لوگوں کی خوشحالی کو رشک کی نگاہ سے دیکھتا ہے جو دراصل خدا کے غضب کے مستحق ہوتے ہیں، یعنی ہمیں یہ غلط فہمی تھی کہ دنیاوی خوشحالی اور دولت مندی ہی فلاح ہے، اسی وجہ سے ہم سمجھ بیٹھے تھے کہ قارون بڑی فلاح پا رہا ہے، مگر اب پتہ چلا کہ حقیقی فلاح کسی اور ہی چیز کا نام ہے اور وہ کافروں کو نصیب نہیں ہوتی۔ قارون کے قصے کا یہ سبق آموز پہلو صرف قرآن ہی میں بیان ہوا ہے، بائبل اور تلمود دونوں میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، البتہ ان دونوں کتابوں میں جو تفصیلات بیان ہوئی ہیں ان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل جب مصر سے نکلے تو یہ شخص بھی اپنی پارٹی سمیت ان کے ساتھ نکلا، اور پھر اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام کے خلاف ایک سازش کی جس میں 250 آدمی شامل تھے، آخر اللہ کا غضب اس پر نازل ہوا اور یہ اپنے گھر بار اور مال و اسباب سمیت زمین میں دھس گیا۔ آیت نمبر 83، وہ آخرت کا گھر تو ہم ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دیں گے جو زمین میں اپنی بڑائی نہیں چاہتے اور نہ فساد کرنا چاہتے ہیں، اور انجام کی بھلائی متقین ہی کے لیے ہے۔
اس کی تفسیر ہے، مراد ہے جنت جو حقیقی فلاح کا مقام ہے، یعنی جو خدا کی زمین میں اپنی بڑائی قائم کرنے کے خواہاں نہیں ہیں، جو سرکش اور جبار اور متکبر بن کر نہیں رہتے بلکہ بندے بن کر رہتے ہیں، اور خدا کے بندوں کو اپنا بندہ بنا کر رکھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ فساد سے مراد انسانی زندگی کے نظام کا وہ بگاڑ ہے جو حق سے تجاوز کرنے کے نتیجے میں لازماً رونما ہوتا ہے۔ خدا کی بندگی اور اس کے قوانین کی اطاعت سے نکل کر آدمی جو کچھ بھی کرتا ہے وہ سراسر فساد ہی فساد ہے۔ اسی کا ایک جزو وہ فساد بھی ہے جو حرام طریقوں سے دولت سمیٹنے اور حرام راستوں میں خرچ کرنے سے برپا ہوتا ہے، یعنی ان لوگوں کے لیے جو خدا سے ڈرتے ہیں اور اس کی نافرمانی سے پرہیز کرتے ہیں۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 84 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔